السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین, آپ کا استقبال ہے پانچ منٹ کے مدرسے میں. آج کا ہمارا پہلا موضوع ہے قرآن. اللہ تعالیٰ نے فرمایا, وَأَذِّن فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَىٰ كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتِينَ مِن كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ. اور لوگوں میں حج کی منادی کر دے, لوگ آپ کے پاس پیادہ بھی آئیں گے اور دبلے پتلے اونٹوں پر بھی سوار ہو کر دور دراز کی تمام راہوں سے آئیں گے. یعنی وہ اونٹ جو چارے کی قلت اور سفر کی دوری اور تھکاوٹ کی وجہ سے لاغر اور کمزور ہو جائیں اور وہ مکہ کی طرف آئیں. اسی طرح اس میں ایک بات یہ بھی بتائی گئی ہے ان آیتوں میں کہ اللہ تعالیٰ کی قدرت سے مکہ کی پہاڑی سے جو آواز بلند ہوئی تھی, ہلکی سی آواز جو بلند ہوئی تھی, اللہ تعالیٰ نے اس کو دنیا کے کونے کونے تک پہنچا دیا, جس کا مشاہدہ لوگ حج اور عمرہ میں کرتے ہیں. حاجی دیکھتے ہیں کہ بڑی تعداد میں لوگ موجود ہوتے ہیں, بہت پیارا اور بہت خوبصورت منظر ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں وہاں جانے کی توفیق عطا فرمائے. ناظرین, چلتے ہیں ہمارے اگلے موضوع کی طرف. ہمارا اگلا موضوع ہے سنت. سنت میں حدیث سنیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من اکل طعاما ثم قال الحمد للہ الذی اطعمنی هذا ورزقنیہ من غیر حول منی ولا قوة. یعنی جس آدمی نے کھانا کھایا اور اس کے بعد یہ دعا پڑھی کہ تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جس نے مجھے یہ کھانا کھلایا اور میری بغیر طاقت و قوت کے مجھے یہ عنایت فرمایا. ہاں ناظرین, یہ کھانا کھانے کے بعد کی دعا ہے جو میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے. اس دعا کو ہمیں کھانا کھانے کے بعد پڑھنا چاہیے. بہت آسان دعا ہے, بہت اچھے الفاظ ہیں. الحمدللہ الذی اطعمنی هذا ورزقنیہ من غیر حول منی ولا قوة. بس اتنی سی دعا ہے, یہ ہمیں یاد کرنا چاہیے. ہاں, لوگوں میں ایک دعا عام ہے ہمارے ہاں جو لوگ اکثر پڑھا کرتے ہیں کہ الحمدللہ الذی اطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمین. یاد رکھیے ناظرین, یہ دعا ضعیف ہے, یہ دعا نہیں پڑھنی چاہیے. لوگ پڑھتے ہیں, بہت زیادہ عام ہے ہمارے یہاں. یاد رکھیے, کیسا ہوتا ہے نا کہ ہر چیز انسان کو پہلے سے پتہ نہیں ہوتی ہے. ہر کوئی ماں کے پیٹ سے سیکھ کر کے نہیں آتا ہے. دنیا میں آنے کے بعد جب وہ حالات دیکھتا ہے, جب وہ چیزیں دیکھتا ہے, تب وہ سیکھتا ہے. اسی طرح سے احادیث کا معاملہ بھی ایسے ہی ہے. کوئی انسان یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ مجھے دین کی ساری تعلیمات پتہ ہے, مجھے کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس کو میں نہیں جانتا. ایسا کوئی نہیں ہے. ہاں, یقیناً ہر کسی انسان کو کچھ پتہ ہوتا ہے, کچھ نہیں پتہ ہوتا ہے. کبھی کبھار جو پتہ ہوتا ہے وہ غلط ہوتا ہے. تو ہمارا اور آپ کا کام کیا ہے؟ تو جو پتہ ہے, جو صحیح ہے, اس پر عمل کریں, اور جو غلط عمل کرتے تھے ہم اس کو چھوڑ دیں. یہ مسلمان کا طریقہ ہے. لہذا ناظرین, یاد رکھیے, جو لوگ اس دعا کو پڑھتے تھے الحمدللہ الذی اطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمین, وہ اس کو نہ پڑھیں. اب سے یہ دعا یاد کیجئے جو صحیح حدیث سے ثابت ہے. وہ ضعیف ہے, یہ صحیح حدیث سے ثابت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو کھانا کھائے تو اس کو چاہیے کہ وہ یہ دعا پڑھے, الحمدللہ الذی اطعمنی هذا ورزقنیہ من غیر حول منی ولا قوة. ناظرین, چلتے ہیں ہمارے اگلے موضوع کی طرف. ہمارا اگلا موضوع ہے عمل کی فضیلت. عمل کی فضیلت میں آج ہم بات کریں گے اس دعا, یعنی کھانا کھانے کے بعد کی جو دعا میں نے پڑھی ہے, الحمدللہ الذی اطعمنی هذا ورزقنیہ من غیر حول منی ولا قوة, اس کی فضیلت کے بارے میں. حضرت معاذ بن انس رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جس نے کھانا کھایا اور پھر یہ دعا پڑھی تو اللہ تعالی اس کے اگلے اور پچھلے سارے گناہ معاف کر دیتا ہے. اللہ اکبر, کتنی بڑی فضیلت ہے. یہی فائدہ ہوتا ہے جو صحیح احادیث سے ثابت ہوتی ہے نا, جو دعائیں, ان پر عمل کرنے کا فائدہ یہی ہوتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو کھانا کھانے کے بعد اس دعا کو پڑھے گا, غفر له ما تقدم من ذنبه وما تاخر, کہ جو اللہ تعالیٰ اس کے اگلے اور پچھلے سارے گناہوں کو بخش دے گا. تو ناظرین, یہ دعا ہمیں پڑھنی چاہیے تاکہ ہم اس فضیلت کے مستحق بن سکے. ناظرین, یقیناً آپ کو ہمارے اس ویڈیو سے فائدہ پہنچا ہوگا. تو آپ سے گزارش ہے کہ آپ ہمارے اس ویڈیو کو لائک کریں, کمنٹ کریں, شیئر کریں تاکہ دوسرے بھی اس سے فائدہ حاصل کر سکے. اور آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں تاکہ آپ کو ہماری ساری اپڈیٹس ملتی رہے. ناظرین, آج کے لیے بس اتنا ہی. میں انہی چند باتوں سے آپ سے الوداع کہتا ہوں.
انشاءاللہ پھر اگلے ایپیسوڈ میں ملاقات ہوگی کچھ نئی باتوں کے ساتھ. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کہی ہوئی باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دین کی بات عام کرنے میں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں. پے ٹی ایم یا گوگل پے کے لیے ہمارے نمبرز پر ٹرانسفر کریں. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.